बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। और जहाँ जहाँ सुबह वहाँ सुबह खैर। कैसे हैं आप लोग मेरे साथियों? कहाँ हो, कैसे हो, क्या क्या हुआ? एंड उम्मीद हमारी शो टीम ऑफ टू टी टॉक की यही है कि आप लोग जहाँ भी हों, जैसे भी हों, खैरियत से हों, खुश हों, हंसते मुस्कराते हों। बिल्कुल बिल्कुल, ये हमारी दिल से आपके लिए दुआ निकलती है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज फिर हम आपके सामने आ चुके हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर। और आज के प्रोग्राम में कुछ बहुत ही इम्पोर्टेंट बातें हैं जो आपसे करनी है। बहरहाल हम आपको बताएंगे। शो टीम ऑफ टू टी टॉक का टाइम हुआ है, इसीलिए हम आपके सामने। और आज हम जो प्रोग्राम लाएंगे वो यकीनन आपको बहुत पसंद आएगा। लेकिन हम सारी बातें छोड़ के आपको ये बताएं कि हम आपके दोस्त, आपके होस्ट, आपसे प्यार करने वाले और आपको चाहने वाले शो टीम ऑफ टू टी टॉक के प्रोड्यूसर्स शैला जाफरी और अहमद जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आपकी खिदमत में हाजिर हो चुके हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर। यानी कि अहमद शैला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू ने आपको चाय पे इनवाइट कर लिया है। तो आइए हम चाय पे बातें करते हैं और हम कहेंगे कि वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक। जी, चाय पे बातें, सबसे ज्यादा मजे का टाइम बातें करने का यही होता है। हम यही कहते रहते हैं, आओ जनाब चाय पिए यार, चाय बना लेते हैं फिर हम बातें करते हैं, है ना? यही तो कहते हैं हम हमेशा चाय के बारे में। और अभी भी हम यही करने जा रहे हैं। तो देखिए, आई होप कि आपको आज का प्रोग्राम पसंद आएगा। और हम हमेशा हमारी कोशिश यही होती है, जब हम आपसे खुदा हाफिज करते हैं तो नेक्स्ट प्रोग्राम के लिए सोचने लगते हैं कि क्या लाना है आपके लिए। सोचते ये है कि जो आप आम ना सुनते हो चीजें, या जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो, वो आपके लिए लाते हैं। ये सब बातें भी हम आपसे करते रहेंगे। और क्या क्या लाए हैं आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चलता जाएगा कि चाय पे आज क्या बातें होने वाली हैं। पहले आप थोड़ी सी बात, या आपसे थोड़ी सी बात अहमद कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाबर्स एंड गुड इवनिंग। यू आर वाचिंग शो टीम ऑफ टू टी टॉक। क्या हाल है आप लोगों के? चलिए जनाब, इजाज़त मिल गई शैला जाफरी की कि थोड़ी सी बात, थोड़ी सी बात कर लेते हैं। और इन्होंने कहा कि भाई आम बातें। अरे भाई, आम का सीजन तो चला गया। आई होप शी मेंट जस्ट कॉमन टॉक्स। ठीक है, आम जिसको कहा जाता है, कॉमन टॉक्स, चिट चैट, बातचीत, गपशप। तो बहरहाल बहुत मालूमात भी हैं आज के प्रोग्राम में इंशाल्लाह। और एज यूजुअल काफ़ी अच्छी अच्छी बातें आपसे की जाएंगी। पाकिस्तान से आपको हमारी जो रेगुलर एक वो है, क्या जिनको कहना चाहिए कि हमारी रिपोर्टर है जनाब, वो नीलोफर नसीम साहिबा। उम्मीद है कि आज ज्वाइन कर लेंगी एज यूजुअल। बाज़ औक़ात ये होता है कि नेट का मसला होता है और जिसकी वजह से वो ज्वाइन नहीं कर पाती, तो उसकी हम पेश की माफ़ी चाहते हैं। लेकिन बड़ा अच्छा उनका प्रोग्राम होता है और बड़ी मुस्बत बातें होती हैं, पॉजिटिव थाट्स होती हैं उनकी, और पाकिस्तान की अच्छी सी अच्छी खबरें। वैसे तो हम सुन ही रहे हैं, क्या कुछ नहीं सुन रहे हैं हम और आप, हम जानते हैं। और अफसोस भी होता है, और रंजिश भी होती है, रंज भी होता है, सब कुछ है, होता है मिला जुला। लेकिन आखिर में यही दुआ रहती है कि रब्बुल इज़्ज़त हमारे वतन पाकिस्तान और हमारे वतन कनाडा को शाद आबाद रखे, खुशियाँ दे, मजबूत और मुस्तहकम बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। बताता चलूँ कि जनाब हमारे मोहतरम बहुत अच्छे चाहने वाले, बहुत अच्छे कम्युनिटी के जाने पहचाने शख्सियत माशाल्लाह कदावर। और आपकी क्या बात है, नॉलेज दीनी हो या दुनियावी हो, आपकी आवाज़ का जादू, आपकी क़िरत, और आपकी जो है मीठी मीठी बातें, नसीहतें कुरान की रोशनी में जो आप फरमाते हैं। और मैं बड़ा बद्दा हूँ उनका, जनाब अली डोगर साहब मौजूद हैं, हमारे साथ आ चुके हैं। खुशकिस्मती होगी कि अगर वो हमारे स्टूडियो में कॉल भी कर ले कभी। स्टूडियो का नंबर दिया हुआ है, आप देख सकते हैं, स्क्रीन पर भी है, 647-273-2393।
تو جناب علی ڈوگر صاحب نے ہمیں جوائن کر لیا ہے. اکثر و بیشتر ہمارے ایونٹس میں تشریف لاتے ہیں. آپ کی بڑی نوازش ہے اور حوصلہ افزائی ہوتی ہے ایسے لوگ جب شمولیت اختیار کرتے ہیں. تو بہرحال تو اس وقت موجود ہے اور ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ہمیں امید ہے کہ شاید ہمیں ان کی آواز بھی سنائی دے جائے ہمارے پروگرام میں انشاءاللہ. ویسے تو سنتے ہی رہتے ہیں آپ کی اچھی اچھی باتیں. تو بہرحال آج کے پروگرام میں ریئل اسٹیٹ ہائی لائٹس کو ضرور دیکھیے گا. میں آپ کو بتلاؤں گا کہ واٹس ہیپننگ ان ریئل اسٹیٹ مارکیٹ اینڈ آور اچیومنٹس ود یو. جی ود یو. آپ لوگوں کی شمولیت, آپ کا ساتھ اور آپ لوگ جس طرح سے ہمارا ساتھ دیتے ہیں ہمارے اس بزنس میں جو کہ ریئل اسٹیٹ بزنس ہے. گزشتہ 27 28 30 سال سمجھ لیجیے آپ وی آر ان ریئل اسٹیٹ بزنس سرونگ یو. اس کے علاوہ ہمارے ایونٹس ہوتے ہیں کتنے بڑے بڑے ماشاء اللہ. ابھی جیسے ایکسپو ہونے والا ہے انشاءاللہ آپ کو تفصیل بتائیں گی اس کے بارے میں. اکتوبر 7 8 9 کیونکہ یوزلی اگست کے بعد ہم مارچ میں آتے تھے, لیکن بہت ڈیمانڈ کی لوگوں نے کہ دیکھیے سال کا اینڈ ہوتا ہے, بہت کپڑے جویلری اور بے شمار چیزیں ہوتی ہیں جو کہ جن کا فیشن نیکسٹ ایئر جو ہے بالکل ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ ہمیں موقع دیا جائے کہ جو ہے ہم اسی سال نئے نئے چیزیں اور انٹروڈیوس کر دیں تاکہ آنے والے سال میں اور ان کو آسانیاں ہوں. تو اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کہا چلیے ٹھیک ہے, آپ بہت سے لوگ اپنا سامان لا بھی چکے ہیں, بہت سے لوگوں کے پاس رکھے ہوا ہے بہت کچھ سامان جو ہے. اور ایئر اینڈ سیل کے تو آپ نے سنا ہی ہوگا, نئی پرانی ہر چیز ماشاء اللہ لوگ جو ہے موقع کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے. اور پھر اتنا زبردست کیا دیوالی آ رہی. اب آپ بتائیے کہ اس دیوالی کے لیے پاکستان انڈیا سے لوگ سامان لے کر کے آ چکے ہیں. تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ 7 8 and 9 اکتوبر کیا آل بزنس سیلز ایکسپو ہو رہا ہے. جانی پہچانی جگہ ہے کیا, میپل بینکٹ ہال جناب ان مسیساگا. تشریف لائے گا آپ لوگ. زور و شور سے تیاریاں جاری ہیں اور تقریباً کافی حد تک ہمارے جو ہے کافی کچھ مکمل ہو چکا ہے وہاں پر. اور بس آپ کا انتظار ہے انشاءاللہ. اور آلویز ایز آلویز انشاءاللہ وی آر ایکسپیکٹنگ اے ہیوج سکسیس. تو جناب بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا اور اپنے دوستوں کو بتائی کہ وی آر لائیو آن فیس بک اینڈ یو کین واچ اس تھرو یوٹیوب. تو بہرحال کیپ واچنگ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. ریئل اسٹیٹ کے بارے میں, ریئل اسٹیٹ کے لحاظ سے دیکھا جائے تو اچھی خبریں ہیں اور اچھی اچھی ڈیلز ہیں اور ہماری بھی کچھ آپ سے فرمائشیں ہوں گی جو ہم آپ سے کہیں گے اور ایز یوزول انشاءاللہ پوری ہوں گی. ٹھیک ہے نا. تو کیپ واچنگ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک. جی انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ احمد. اینڈ کیسا لگا آپ لوگوں کو احمد کا سامنا ہوا آپ سے, اور اتنی دیر میں نے بہت سارے سپ چائے کے لے لیے, اس چائے کے لے لیے. اور آج میں فنل ٹی لے کر آئی ہوں جو مجھے رات کو وہ بیڈ پہ جانے سے پہلے بہت اچھی لگتی ہے, بہت ریفریشنگ ہوتی ہے, ویری لائٹ سودنگ ہوتی ہے. اور انشاءاللہ یہ چائے چلتی رہے گی شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک میں. آپ کے لیے لاتے ہیں, آپ کو چائے پہ بلاتے ہیں احمد انشاءاللہ جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو. انشاءاللہ جی باتوں سے باتیں نکلتی ہیں. آپ خود کہتی ہیں جب آپ کو کچھ یاد آ جائے تو فوراً آپ بتا دیجیے کیونکہ آپ بھول بہت جلدی جاتے ہیں. جی اچھا. آپ ہی نے کہا ہے. تو بہرحال میں بتاؤں کہ ابھی دیکھیے ارشد امان صاحب کے گھر میں گئے, ہاں ان کا نیا گھر, پھر عید مبارک ہو. کا اتنا اچھا انہوں نے انتظام فرمایا, نعتیں سنی, دعائیں سنی, بہت خوبصورت محفل خوبصورت, تھی. بڑے اچھے اچھے دوستوں سے ملاقات ہوئی. اٹ واز گریٹ. جی بالکل. بس کیا تھا کہ جو سفر صرف 1 گھنٹے میں طے کرنا تھا وہ تقریباً 3 گھنٹے میں طے ہوا. اس قدر رش تھا روڈ پر اور معلوم یہ ہوا کہ ایسٹ اینڈ پہ کوئی ایکسیڈنٹ ہوا تھا جس کی وجہ سے, لیکن بہرحال سفر ہوتا ہے, کبھی دیر کبھی سویر, لیکن پہنچ کے ساری تھکن اتر گئی. جی بالکل ایسے ہی ہوا کہ سفر تو بہت لمبا تھا. اخلاق جی شگفتہ جی کا خوبصورت ہستی مسکراتی. جی بالکل. جی تھینک یو ویری مچ شگفتہ, آپ نے انوائٹ کیا اپنے گھر پہ, اتنی خوبصورت محفل رکھی, بہت مبارک ہو آپ کو. محفل میلاد تھی اور بہت خوبصورت ذکر تھا ہمارے پروفٹ محمد پیس بی اپان ہم ان پر. جی بالکل. اچھا جی, اس وقت 16 ڈگریز ٹمپریچر آؤٹ سائڈ اسٹوڈیو, بہت پلیزنٹ شام ہے یہ, اور 75% ہیومیڈیٹی بھی ہے.
लेकिन हमें बुरी नहीं लग रही, लेकिन मुझे ऐसा लगा जैसे मैं शाम को बाहर निकली थी. इट वॉज नॉट वेरी शाम, लाइक अराउंड 5-6 o'clock. तो मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे It was very sharp. मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे ना अहमद जब उससे हम पहले दोपहर कहा जाता है उसको. नहीं दोपहर नहीं नहीं, थी, उससे पहले दोपहर होती है, फिर ये शाम. 5-6 o'clock पे दोपहर नहीं It was होती है, शाम. काफी शाम, काफी. काफी शाम. अब सही हो गया, काफी शाम. जनाब जफर लोधी साहब आ चुके हैं. जी थैंक यू वेरी मच. और जबरदस्त, क्या बात है. जफर लोधी साहब जो है हमारी कम्युनिटी के जाने पहचाने बिल्कुल. शख्सियत हैं, माशाल्लाह. एंटरप्रेन्योर एंड ही इज जी. आईटी स्पेशलिस्ट. बड़ी खूबियों के मालिक है, पूरी फैमिली. माशाल्लाह. अच्छे अच्छे लोग दुनिया में होते हैं, जब भी दुनिया में अच्छी बातें होती हैं, अच्छे काम होते हैं. नबीर साहबा जी. माशाल्लाह. Great. हाँ. अच्छा, आप जनाब हम बात कर रहे थे मौसम की अहमद. जी. तो मौसम ईस्ट, आना है. हाँ हाँ. हाँ जी, आप बस गाइए. बस काफी. ठीक है. 16 डिग्रीज टेम्परेचर, 75% ह्यूमिडिटी. कहाँ है जी? हम ये शो कंडक्ट करते हैं आपके लिए लाइव ऑन फेसबुक फ्रॉम कनाडा, ओंटारियो की सिटी ब्रैम्पटन से. और चूंकि हम थोड़ा ब्रैम्पटन के नॉर्थ पर हैं, तो ठंडी हवा हम लोगों को जल्दी महसूस हो जाती है, सबसे पहले महसूस हो जाती है. वालेकुम अस्सलाम, जीते रहे आप. एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ 2T टॉक. तो जनाब, और हवा का ये हाल है, मुझे लगता है कि ये कुछ गड़बड़ है. ईस्ट 9 किलोमीटर की हवा कैसे इतनी ठंडी हो सकती है? हवा तो यहाँ है, मिल्टन में बारिश हो रही है जनाब. रोड से बैठ. इसका मतलब है, देखिए कितनी अच्छी बात है कि अच्छा, हमें इत्तला मिल गई यहाँ बैठे बैठे स्टूडियो के अंदर. इसीलिए हमारी हवा यहाँ पर जो चल रही है ठंडी है. हाँ, जफर लोधी साहब फरमा रहे हैं कि रोड्स आर वेट इन मिल्टन ड्यू टू लिटिल रेन. Be careful, Zafar Saab, if you're driving or anybody who's listening. Yes. Wherever it is rain, wet, be careful. यस. और जो थोड़ी थोड़ी Thank रेन you for होती है, this हाँ, news. बिल्कुल, share this news. जो थोड़ी थोड़ी रेन होती है ना, वो बहुत डेंजरस हाँ, शुरू होती की जो होती है वो ऑन द रोड. slippery. स्लिपरी होता है. हम समझते हैं कि बस कुछ नहीं है, हल्की सी तो बारिश है, लेकिन वही जो है ना वो स्लिपरी बन जाता है. तो लेकिन ये क्या है, जब तक ट्यूसडे तक ये वेदर बहुत अच्छा रहेगा. अच्छा. और वीकेंड भी बहुत अच्छा होगा. इवन कुछ दिनों में हम 28 डिग्रीज पे पहुंच जाएंगे, अच्छा. विच इज 27-28 Yes, डिग्री. very good, और very good. सनी भी होगा, वेरी फ्यू क्लाउड होंगे उस दिन जिस दिन 28 होगा. तो मैं इसलिए इतना ज्यादा जिक्र कर रही हूँ वेदर का, क्योंकि ये फॉल शुरू हो चुका है ऑफिशियली, लेकिन हमें ये मौसम मिल रहा है तो बहुत अच्छी बात है. लेकिन सडनली अहमद, ये क्या होता है कि जैसे ही ये होता है ना कि ऑफिशियली फॉल का फर्स्ट डे है, तो आप देखिए 2-3 दिनों के अंदर एकदम से तमाम लीव्स जो है ना वो पीले नजर आते हैं. क्या कैलकुलेशन है ह्यूमन माइंड. देखें आप, इसको निजाम कुदरत कहते हैं. हाँ, ठीक है ना. बिल्कुल. ये निजाम कुदरत है, और इसको आप जितना भी चाहें इसको हाँ, करने लेकिन डिस्टर्ब नहीं कर सकते. आप एक हद तक तो कर लेंगे. हाँ, लेकिन कुदरत भी इसका इंतकाम भी लेती है. अहमद, मैं क्या कह रही हूँ कि अनाउंस होता है हर साल, डिसाइड हो जाता है कि ये ऑफिशियली ये दिन होगा जिस दिन हम इसको फॉल का फर्स्ट डे कहेंगे, और उसके एक हफ्ते के अंदर अंदर वो चेंजेस आती हैं कि बिल्कुल रंग बदल के रह जाते हैं. साइंस, टेक्नोलॉजी, है ना, सब मिल मिला के कुदरत ने अक्ल दी है. हाँ, तो उस चीज को हम एक हद तक जो है बता देते कोशिश. और मतलब इतना अल्लाह ने दिमाग दिया है इंसान को, अगर प्रॉपरली यूज करें तो इस दुनिया से सारी बुराइयां, जितनी कमी है दुनिया में चीजों की, वो खत्म हो जाए, और जितनी तंगी है चीजों की, जो गुर्बत है वो खत्म हो जाए, जो लड़ाई है, जो सियासत है, वो सब कितना अच्छा हो सकता है कि जब हम ये तक पता कर सकते हैं पिछले साल के अब वेदर ऐसा आएगा. तो अल्लाह ने इस ब्रेन में क्या क्या डाला है, हमारे हर अच्छी चीज डाली है. देखिए, geese start migrating towards south already. Yes, I observed that too. You know? और बड़ा अच्छा लगता है. मैं तो बर्ड वॉचर वैसे भी हूँ, उससे शौक से देखता हूँ. हाँ, एक्चुअली हम जहाँ रहते हैं ना, थोड़ा सा नॉर्थ है ब्रैम्पटन का, तो वहां पर ये सीजन की चेंजेस बैठ जाती है बैकयार्ड में, फ्रंट यार्ड में, डक्स, geese
और तरह की बर्ड्स, ओह माय गुडनेस, बड़ी जल्दी पता चल जाता है मौसम के बराबर चेंज। में लेक्स हैं और हाँ। वॉक ट्रेल है, हाँ। यू नो रिवर बहुत है, खूबसूरत। इट्स अमेजिंग। हसीन जगह टू लिव, यस हसीन हसीन जगह टू लिव। हाँ। और हम हर चीज को पहले महसूस कर लेते हैं, ये इस तरह हम इस साइड पे पढ़ते हैं तो। एंड आई लव वेयर आई लिव। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जनाब, इतनी बातें तो हो गई, हमें ब्रेक पे जाना है, लेकिन इंट्रो पे जाना है, लेकिन उससे पहले जनाब ये लोधी साहब भी जो है कल से लेके बिल्कुल करीब में हाँ हैं, बड़ी जी खूबसूरत जगह है बिल्कुल, वो। खूबसूरत जगह है। माशाल्लाह, अल्लाह ने दुनिया को बहुत खूबसूरत बनाना है, अल्हम्दुलिल्लाह, हमने बिल्कुल। उसकी टेक केयर करनी है। बिल्कुल। अहमद, तो एक एक ब्रेक आज ले की लें? नहीं, ठीक, मैं हाँ। ब्रेक अच्छा, हम बिल्कुल लेंगे, अच्छा, लेकिन चलिए। एक वेरी सैड न्यूज मैं आप ओह, लोगों sorry. से उसका जिक्र करना बहुत जरूरी है। और मुझे लगता है कि सैड होना भी जरूरी है उसके ऊपर। और कोई जरूरत के तहत सैड नहीं होगा, बल्कि डेफिनेटली ऑटोमेटिकली जब भी जिसको भी पता चला होगा वो उसी वक्त एक उदासी के उसमें चला गया होगा। 9 years old गर्ल स्केट बोर्डिंग, डंप ट्रक चल रहा है और वो स्लिप हो गई अंडर द टायर ऑफ दैट ड्रम Allah, ट्रक। mashallah, I wish you wouldn't. Oh, no. नो आई हैड टू Yeah. अहमद, आई हैव टू, क्योंकि मैं लरस के रह गई। आई गॉट, मेरे होता ना कि सारे रोंगटे खड़े हो गए। और वो इसलिए खड़े हो गए कि हमारे बच्चे भी चलाते रहे। और अभी भी मैं बच्चों को देखती हूँ कि लोग साइड वॉक, ये रेजिडेंशियल एरिया में हुआ है, रेजिडेंशियल स्ट्रीट में हुआ। अब ये देखिए आप कि हर बच्चा जो है साइड वॉक पे स्केटबोर्डिंग करता है ना। अनहोनी होती है, लेकिन ये हादसा ऐसा हुआ, ड्राइवर उतरा, देखा, सब कुछ हुआ। लेकिन सोचे 9 साल की बच्ची स्लिप हो गई डंप ट्रक के व्हील के नीचे, कैसे बच सकती थी? अल्लाह तो किसी को भी बचा सकता है, लेकिन एक हौलनाक हादसा है ये, हौलनाक हादसा। और जिस वक्त मैंने खबर तो पढ़ ली थी कि 9 year olds का हिट हो गई है, लेकिन ये नहीं पढ़ा था मैंने कि वो खुद स्लिप होके और व्हील के नीचे आ गई। तो आज से वेरी सैड, very बहुत sad। अफसोस का इजहार कर रहे हैं। और अहमद, आज से मेरी तमाम पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है कि जब आप ये देखें कि स्ट्रीट पर ट्रक्स हैं या गार्बेज डे है, ये भी बहुत डेंजरस चीज होती है। गार्बेज डे है तो बिल्कुल बच्चों को साइड वॉक पर बिल्कुल ना जाने दें, साइड वॉक पे ना जाने दें। स्केट बोर्डिंग की जगह बनी हुई है, फील्ड बनी हुई है, वहां पर बच्चों को लेकर जाएं, क्योंकि यूजुअली बच्चे अपने ड्राइवे में करते हैं। अहमद, मेरा गला बैठा जा रहा है इस बात को करने में, लेकिन मुझे करनी है ये बात। खुदारा इस चीज पे बहुत ध्यान दें। एंड सो मच कंडोलेंस टू द फैमिली एंड टू द स्ट्रीट, क्योंकि एक एक स्ट्रीट का बंदा इज क्राइंग। हर जितने लोग इस स्ट्रीट पे रहते हैं आज वो सब आंसुओं से रो रहे हैं इस हादसे पे। और हम सबको मिलके दुआ करनी है कि या अल्लाह उन सबको सब्र आए, उसके पेरेंट्स को सब्र आए और कभी ये हादसा ना हो आइंदा। आमीन सुम्मा आमीन। बस ये मुझे शुरू में ही, क्योंकि ये मेरे ऊपर एक बोझ था कि मुझे शेयर करना है आप लोगों से। आपने दी है, जी अच्छी बात है बिल्कुल। कि the parents should be very careful with their children। और इसी तरह से देखिए, आप गाड़ी को रिवर्स करते हैं और अक्सर वो बेशतर बच्चे जो होते हैं वो छोटी छोटी गाड़ियों में या वैसे ही भाग जाते हैं। मैंने अपनी आंखों से देखा और अल्लाह का शुक्र है कि मैं उस काम आया कि एक बच्चा, मैं गाड़ी में था, स्ट्रीट में जा रहा था, तो आज मैं दूर से देखा एक छोटा सा बच्चा रोड पे भागा जा रहा है। मैंने देखा तो मैंने कहा या अल्लाह, ये मैं क्या देख रहा हूँ। तो मैंने गाड़ी, हालांकि कहीं जाना था, मैं गाड़ी आस्ते आस्ते लेकर के वहां तक पहुंच गया। जब मैं वहां पहुंचा हूं, मैं उस बच्चे के थोड़े से तकरीबन समझ ले के 20-25 यार्ड पे मैंने गाड़ी अपनी रोकी और मैं उतर के भागा उस बच्चे की तरफ, और वो और तेज भागा और उस ड्राइवे से गाड़ी निकली जिस तरफ वो भाग रहा था। शुक्र है कि वो औरत जो थी उसने भी देख लिया होगा रियर व्यू में, क्योंकि उसने स्लो की गाड़ी, मैंने भाग करके उस बच्चे को पकड़ लिया। अच्छा, वो भी औरत उतरी गाड़ी में से और हम देख रहे हैं कि किसका, एक ने देखा कि ऑपोजिट रोड पर से
तकरीबन 6-7 घर दूर एक आदमी निकला और दोनों तरफ देखा, उसके बाद मैंने उसको देखा और मैंने अपने हाथ से इशारा किया और बच्चा मेरे हाथ में था, पकड़ा हुआ था। मैंने भाग के वो आया और उसने जनाब अपने बच्चे को उठाया। मैंने कहा जी बस he just came out. I said he just came out. Where were you? कुछ नहीं, औरत भी उसके ऊपर बोली कुछ ना कुछ, लेकिन मैं खामोश रहा, उस बच्चे को दिया। लेकिन कुदरत का, परवरदिगार का मैं शुक्र और एहसान अदा करता हूँ कि मेरी नज़र उस पर पड़ गई, और हालांकि काफ़ी दूर था, लेकिन मैंने समझा कि ये कोई कुछ गलती है, कुछ गलत बात हो रही है ये सब। एंड आई गॉन, एंड वो गाड़ी भी निकली वहाँ से, एंड अल्हम्दुलिल्लाह it was in a safe hand. But look, क्या बिल्कुल अहमद। you know, अब हम देखिए क्या कह चलते रहे हैं जफर साहब, जी। what I see on school zone when I drop my kids to school, हाँ। parents make U-turns from जी। no U-turn sign. Wow. Oh my God. Stop at no stopping signs. Oh my goodness. Speeding, EDC, etc. You name it. And as Zafar Saab, I totally agree with you. I see it every day, because when I come out of my street, there are schools, 3 or 4 schools. My kids grown here. My kids went from kindergarten to high school. इसी एक ही स्ट्रीट के ऊपर 4-5 स्कूल है, रिक्रिएशन सेंटर है, सब कुछ है इसी एक बेल्ट के ऊपर, और मैं ये सब कुछ देखता हूँ रोज। आप यकीन करें कि इसी 40 है, मेरी गाड़ी को ओवरटेक किया गाड़ियों ने कई दफा, ओवर 80 स्पीड, ये मैं गेस कर रहा हूँ। और इसी तरह से मैं क्योंकि 40 पे रहता हूँ, मेरी गाड़ी जो टेल गेटिंग करके हॉन्क और ये और वो, और बुरी नजर देखना, रोड को क्रॉस करना, आगे जाकर एकदम से ब्रेक लगा, ये सब कुछ मैं देखता हूँ उस स्ट्रीट के ऊपर जहाँ स्कूल है, जहाँ पर स्पीड लिमिट जो है सिर्फ कितनी है, 40। एवरी डे आई सी ऑलमोस्ट दीज काइंड ऑफ थिंग्स। इस किस्म के गलत किस्म के लोग हैं। मैं तो कहता हूँ कि इजाज़त होनी चाहिए इस चीज़ की कि हम उनका स्क्रीन शॉट लें फौरन ही, और उसके बाद फौरन 911 को बताएं कि दिस इज व्हाट इज हैपनिंग हियर। जी अमर, हमारे पास कॉल है और बहुत शुक्रिया जफर साहब, आपने जी शेयर किया, सो नाइस ऑफ यू। हमें जब लोग, हमें आप जैसे लोग चाहिए ना, बिल्कुल हमें कमेंट्स चाहिए जो बातें हम करते हैं, और अगर आप कॉल भी कर लें यार तो इट विल बी ग्रेट। अच्छा, इस वक्त हमारे साथ बहुत खूबसूरत, बहुत हसीन, हंसती मुस्कुराती अस्मा रोज मौजूद है। हम उनको वेलकम करेंगे शो टीम ऑफ 2 टी टॉक में। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ 2 टी टॉक। कैसी हैं रोज आप? अस्सलाम वालेकुम, मैं बहुत अच्छी हूँ, जैसे पहले थी वैसे ही। ओह माशाल्लाह, माशाल्लाह, वैसे ही रहिएगा। माशाल्लाह, you are such a charming, माशाल्लाह माशाल्लाह। आप लोग बताइए कैसे हैं, कैसा चल रहा है सब कुछ, तैयारी कैसी चल रही है? जब आप हमारे साथ हैं तो फिक्र की क्या बात है, और आप जैसे और भी लोग हमारे साथ मौजूद हैं माशाल्लाह। बिल्कुल, ऑलवेज ऑलवेज ऑलवेज, कोई ऐसा दिन नहीं जो आपके साथ नहीं होंगे इंशाल्लाह। आप लोग भी ऐसे हैं कि जिनके साथ होना ही जरूरी हो जाता है, ना चाहे टाइम हो ना हो, बस साथ होना ही होता है, और शुक्रिया आपकी मसरूफियत वो साथ, हाँ बावजूद। थैंक यू जी, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग इन शो टीम ऑफ 2 टी टॉक। और मैं बताऊं आप लोगों को कि रोज मेकअप आर्टिस्ट एंड स्किन केयर स्पेशलिस्ट हैं, और ये एक बहुत खूबसूरत तरीके से हमारे इवेंट यानी कि ऑल सेल्स बिजनेस एक्सपो में आ रही हैं, और बहुत जबरदस्त प्रोग्राम लेकर आ रही हैं। और प्रोग्राम क्या है? आप लोगों का फेवरेट प्रोग्राम है फैशन शो, ऑल बिजनेस सेल्स एक्सपो में। जी बिल्कुल। तो ऑफ कोर्स स्टेज पे भी थोड़े एंटरटेनमेंट भी चलती रहनी चाहिए, और बिजनेसेस जो हैं उनके लिए भी ये, उनको भी अच्छा लगता है कि एक्टिविटीज चल रही हैं। अस्मा, मैं ज्यादा बात नहीं करूंगी, आप मुझे बताइए पहले तो कि आप पूरा प्रॉपरली बताइए अपने बिजनेस के बारे में, और अपनी प्रेजेंटेशन जो वहां पर आप करने जा रही हैं अक्टूबर 7, 8, 9 को, जो हमारा ऑल बिजनेस सेल्स एक्सपो होने जा रहा है मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में। जी, तो इस बारे में मैं सबसे ज्यादा तो यही कहूंगी कि आप सब लोग जब तक हमारे साथ नहीं है हम कुछ भी नहीं है। जो भी मुझे सुन रहे हैं जरूर आइए, ज्वाइन कीजिए हमें अक्टूबर 7 को, 8 को और 9 को।
آپ لوگ بالکل مایوس نہیں ہوں گے, ہر سمے انجوائے کریں گے, ایک ایک لمحہ آپ انجوائے کریں گے. تو ہمارے پاس آئیے اور ہماری محنت کو دیکھیے کہ جو ہم محنت کرتے ہیں آپ کے لیے کرتے ہیں, اور آپ ہماری محنت کو سفل کر دیتے ہیں. جب آپ آتے ہیں, ہم سے ملتے ہیں, اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پیارے پیارے سارے لوگ ہمارے ساتھ ہیں, تو وہ محنت ساری سفل ہو جاتی ہے, وہ تھکن خود بخود اتر جاتی ہے بالکل اتنے خوبصورت لوگوں کو دیکھ کر. بالکل بالکل. ایک چیز میں بتاؤں گی اسما, مجھے یہ بھی بتانا ہے کہ آپ اس وقت موجود ہیں ہمارے ساتھ, کہ وہاں پر ہم لنچ ڈنر سب کچھ کر سکتے ہیں. وہاں پر چائے کے ساتھ کیک بھی کھا سکتے ہیں, اسٹریٹ فوڈ, انڈین اسٹریٹ فوڈ بھی لگا ہوا ہے. جناب عائشہ شاہد بھی آ چکی ہیں, سلام بھی کہہ رہی ہیں, اور اسما کی بات بھی کہہ رہی ہیں. ٹرو, ہاں جی اسما. تو یہ ساری چیزیں ہیں, واقعی ہر مومنٹ انجوائے کرنے کا مومنٹ ہوگا. تو بس جیسے ہی شروع ہوتا ہے تشریف لائیے اور سب کچھ انجوائے کیجیے, اس بزنس سے پورا فائدہ اٹھائیے. انشاءاللہ آپ کو اس سے کافی آپ کے لیے بینیفیشر ہوگا. اچھی چیزیں دیکھنے کو ملیں گی, اچھی چیزیں سننے کو ملیں گی, خوبصورت چہرے نظر آئیں گے, اور پھر شیلا جعفری جیسی خاتون, اور پھر ساتھ میں احمد بھائی, تو پھر تو سونے پہ سہاگا ہو جاتی ہے ہر چیز. جناب قمر خان صاحب ہمارے دیرینہ ساتھی آ چکے ہیں, ماشاء اللہ بڑے اچھے, از اے گریٹ میوزیشین, گریٹ ووکلسٹ, اور اس کے ساتھ ساتھ عائشہ شاہد کہہ رہی ہیں کشمیری چائے بھی ہوگی. جی بالکل, اور ہم عائشہ شاہد کے بارے میں بھی بتائیں گے, لیکن عائشہ آپ کو کال کرنا ہے 647-273-2393 پر اسٹوڈیو پہ چل رہا ہے. اسما جی, کتنی تیاری پہنچی آپ کی فیشن شو کی؟ ماشاءاللہ تیاری بڑی زور شور سے جاری ہے. جو میرے ماڈلز ہیں وہ کافی نیو ماڈلز میں انٹروڈیوس کرنے آ رہی ہوں, ماشاءاللہ, اور بہت اچھا میک اپ ہوگا, میرا میک اپ ہوگا آف کورس, یا بائی روز, تو وہ بھی آپ دیکھیے گا. اچھے زبردست قسم کے کاسٹیومز ہیں جو کہ ہم ان کو دیں گے, اور پھر ساتھ میں جو واک ہوگی وہ اتنی اچھی ہوگی کہ آپ سب لوگ انجوائے کریں گے, مزہ آئے گا آپ کو دیکھنے میں نا. دیکھیں میک اپ, مجھے پتا ہے اسما کہ آپ میک اپ آرٹسٹ تو ہیں ہی, لیکن ملٹی ٹیلنٹڈ بھی ہیں, ہے نا. یہ پتہ ہے کہ سب آپ لوگوں کی نظریں ہیں, آپ لوگوں کی دعائیں ہیں, آپ لوگوں کی خوبصورت باتیں ہیں, جو میں یہاں تک ہوں. آپ ساتھ نہ ہوں تو میں کچھ بھی نہیں. نہیں, سب کا ساتھ مل کے یہ سب کچھ ہوتا ہے. آپ کو ہم بتائیں کہ ہم بات کر رہے ہیں اس وقت, روز ہم سے جو بات کر رہی ہیں وہ کس ایونٹ کے بارے میں کر رہی ہیں؟ جی جناب, آل بزنس سیلز ایکسپو, جو کہ میپل بینکویٹ ہال مسیساگا میں اکتوبر 7, 8, 9, یعنی کہ جو لانگ ویکنڈ آ رہا ہے تھینکس گیونگ کا, تینوں دن یہ فیسٹیول سجا رہے گا. تمام بزنسز اپنی پروموشن, ایگزیبیشن اینڈ سیل کریں گے, اور آپ بھی اگر بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں اور وہاں پر اپنی کوئی پریزنٹیشن کسی طرح بھی اپنے بزنس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں تو 647-273-2393 پہ کال کریں, اور آنا ضرور ہے. فرینڈس کو بالکل لانا ہے کہ دیکھیے وہاں کیا کیا ہو رہا ہے. بہت خوبصورت اسٹیج سجے گا. عائشہ شاہد جو کہ راس ڈیکوریٹر ہیں, اور انہوں نے بہت زبردست اسٹیج لے کر آ رہی ہیں. تینوں دن مختلف ان کی پریزنٹیشن ہوگی, ایک بہت خوبصورت وینچر ہے. اسما میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں, آپ کی جو چیز آپ لے کر آ رہی ہیں وہاں پر. آپ کو بڑی اچھی اچھی خواتین, بڑے اچھے اچھے لوگ, بڑے اچھے اچھے ماڈل, سنگرز, یہ آپ کہاں سے سب کچھ اپنے ارد گرد جمع کر لیتی ہیں اتنے اچھے اچھے لوگوں کو؟ میری قسمت اچھی ہے کہ مجھے سب اچھے لوگ ملتے ہیں. روز میک اپ آرٹسٹ جو ہیں وہ جانی پہچانی اور بہت مانی ہوئی میک اپ آرٹسٹ ہیں. شکریہ, یہ سب آپ لوگوں کی ذرا نوازی ہے, ٹرسٹ می, ورنہ میں کہاں اس قابل. اور دوسرے یہ کہ 1 بجے سے ہمارا شروع ہونے والا ہے اور رات کو 11 بجے تک چلے گا, تو ہر مومنٹ کو انجوائے کیجیے. جب اگر آپ کی کوئی جاب ہے, جاب سے آتے ہوئے آ جائیے, جاب پر جاتے ہوئے آ جائیے, جیسے بھی ہو آئیے ضرور, اور ہمیں اپنے خوبصورت چہروں سے نوازیے, ہمیں دکھائیے, اپنی خوبصورت باتوں سے ہمیں نوازیے. ہمارے پاس آئیے, اس بزنس کا جو ایکسپو لگا ہے اس کا فائدہ اٹھائیے. اس میں بہت ساری چیزوں میں آپ کو کافی بینیفیشرز آپ کے لیے رہے گا. اگر آپ آتے ہیں, بزنس مائنڈیڈ ہیں, بزنس کرنا چاہتے ہیں, تو آپ کو کافی اس میں چیزیں دیکھنے اور سننے کو اور سیکھنے کو ملیں گی, کیونکہ چیزیں دیکھنے سے ہی
آدمی کو ایکسپیرینس ملتا ہے اور اس ایکسپیرینس سے ہی ہم کچھ آگے لرن کرتے ہیں, کیونکہ ہر لمحہ جو ہے نا وہ لرننگ کا ہوتا ہے. ہر چیز کبھی ایک لمحہ جو ہے نا ہمارے لیے وہ لرن کرنے کا ہوتا ہے. ہر چیز ہمیں جو ہے نا کچھ بتا کے جاتی ہے, کچھ سکھا کے جاتی ہے. بالکل. تو آئیے یہاں ضرور انشاءاللہ, اور کانٹیکٹ کیجیے 647-273-2393, اور مجھے بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں کسی بھی حوالے سے. اگر آپ کو میک اپ چاہیے, مائکرو بلیڈنگ چاہیے, پرماننٹ میک اپ چاہیے, آل ٹائپ آف میک اپ چاہیے, ویڈنگ کے لیے, حنا کے لیے, جو بھی کچھ آپ لوگوں کو چاہیے, انشاءاللہ میں آپ کے لیے پوری خدمات کے لیے حاضر ہوں. جو مجھ سے ہو سکے گا ضرور انشاءاللہ. نمبر بتائیے نا. نمبر دیجیے جی, آپ اپنا نمبر بتلائیے. جی تو بس میرا بیوٹیفائی بائی روز ہے, میرا انسٹاگرام ہے, جو میں یہاں پوسٹ کر دوں گی تو آپ لوگ اس پر بھی دیکھ سکتے ہیں. اور دوسرے مجھے کسی اس کی تعریف کی ہے اس کی ضرورت بالکل نہیں, کیونکہ میرے ساتھ شیلا جی ہیں, اور جہاں شیلا جی ہوتی ہے, جہاں احمد بھائی ہوتے ہیں, وہاں کچھ کسی کو انٹروڈیوس کرانے کی ضرورت نہیں ہوتی. میری انٹروڈکشن سے یہ دو لوگ ہیں نا, تو مجھے کچھ اپنے بارے میں کہنے کی ضرورت نہیں ہے. تو تمام میں اپنے دوستوں, اپنے فرینڈز, اپنے ساتھیوں سے اپنی اس محفل جو شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کی ہے, جو لوگ ابھی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, جو لوگ بعد میں ہمیں دیکھیں گے, جو لوگ ہمیں یوٹیوب چینل پہ شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک کے دیکھیں گے, جب بھی آپ کو اپنے آپ کو, آپ سب بہت خوبصورت ہیں اور خوبصورت آپ کو بننا ہے, تو آپ نے روز کو کال کرنا ہے 416-417-6036. اس پہ کال کرنا ہے, اور اگر کچھ بھی بھول جائے نمبر, میرا نمبر تو آپ کو پتہ ہی ہے, ہر وقت یہاں لکھا ہوتا ہے, آپ اس پہ کال کر کے مجھ سے انفارمیشن لیں. روز میں نے آپ کا کام دیکھا ہے, میں نے آپ کا ٹیلنٹ دیکھا ہے. وی آر آنرڈ ٹو ہیو یو ان آور شو. تھینک یو ویری مچ. اور میں آپ کو سیکھا ہے, سب آپ سے سیکھا ہے, آپ نہ ہو تو کچھ نہیں ہو. ہم سب ایک دوسرے کے لیے جی رہے ہیں, ایک بوٹ میں, ایک کشتی میں, اور ہم سب ایک دوسرے کا سہارا ہے, اللہ تعالیٰ کے سہارے کے بعد. جی بالکل. اپنی ویڈنگ بس ہمیشہ ساتھ رہے, اس آمین ثم آمین. اپنی ویڈنگز بک کریں, پارٹیز بک کریں, روز کو ضرور کال کریں. آپ پھر سے میں بتا دیتی ہوں 416-417-6036. اور جب آپ ان سے ملیں گے نا تو آپ کے چہرے پہ خود ہی مسکراہٹ آ جائے گی, اور آپ اور خوبصورت لگنے لگیں گے. تو ضرور آئیے گا. میرے ماڈل جو ہم تیار کر رہے ہیں وہ بھی بڑے خوبصورت ہیں, اور آپ دیکھیے گا, آپ انجوائے کریں گے ان کی واک سے. اور یہ فیشن شو انشاءاللہ بہت اچھا جانے والا ہے. ویسے تو ہمیشہ ہی بہت اچھا جاتا ہے, جب بھی شیلا جی کچھ کرتی ہیں, احمد بھائی کچھ کرتے ہیں, ان کی پوری محنت ہوتی ہے اس میں, دل لگا کے کام کرتے ہیں, اتنا تھک جاتے ہیں, مجھے چہرے سے تھکن محسوس ہو رہی ہوتی ہے, لیکن وہ اپنے کام کو پیچھے نہیں چھوڑتے. یہ سب سے بڑی چیز ہے ان لوگوں میں نا, اور آج سے نہیں ہمیشہ سے, میں تو سالوں سے دیکھ رہی ہوں یہ سب کچھ نا, and I'm glad کہ میرے ساتھ یہ لوگ ہیں نا. We are happy to be with you too. Thank you روز, آپ نے اتنی مصروفیت میں ٹائم نکالا. مجھے پتہ ہے سارا دن آپ کا بہت بزی تھا, لیکن میرے سننے والے, دیکھنے والے جو ہیں, ان کو پتہ تو چلے نا کہ ہمارے ساتھ کون کون ہے. Thank you very much. Thank you very much. Thank you شیلا جی. Thank you احمد بھائی. انشاءاللہ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, اور ایسے مسکراتے رہیے, ایسے ہی ہمیشہ ہر سال ہر مومنٹ شو کرتے رہیے. انشاءاللہ. اچھا جی, بہت آمین ثم آمین. تھینک یو, ٹیک کیئر. قمر خان صاحب جو ہے نا, بڑے ایکسائٹیڈ ہیں سائیکل پہ, وہ بلون بہت بڑا سا ہارٹ اور بھاگ کے چلے آ رہے ہیں, اور سیدھا شو میں پہنچیں گے. اچھا یہ بتاؤ کہ he is a musician, he is a singer, he is a very good ہاں ماشاءاللہ, بالکل بہت شوز کرتے چلے آ رہے ہیں. تو دیکھیں گے اگر وہاں کچھ کر سکے تو قمر خان صاحب ہمیں بھی تھوڑا سا اگر اپنے جادو جگائیں تو بڑا مزہ آئے گا. اور کہہ رہے ہیں محبت کا اظہار فرما رہے ہیں. تھینک یو سو مچ. ہماری لائن آن ہے جی, بالکل. اب دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ جی, او ہو میں جان گئی, عائشہ شاہد. ویری گڈ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیتی رہے ہیں. کیسے ہیں آپ لوگ؟ شاندار. آپ نے آواز کا جادو کیا جگہ, اسٹیج خود سج گیا. نہیں, تھینک یو سو مچ کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا, اور ہم آپ کی ٹیم کا حصہ بنے. اور وہ ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو جو ہے وہ ایک فیملی ہے. بالکل بالکل ایک فیملی ہے, اور ایونٹ ہوتے ہیں جس میں
کہیں لیڈیز انوائٹیڈ ہوتی ہیں, کہیں کپلس انوائٹیڈ ہوتے ہیں, کہیں اس طرح چل رہا ہے. لیکن آپ کا جو ایونٹ ہوتا ہے وہ فیملی ایونٹ ہوتا ہے, اس میں الحمدللہ ایوری ون سب جو ہے اس میں انوائٹیڈ ہوتے ہیں, اور آپ فیملی کے ساتھ آ سکتے ہیں. ٹائم کی کوئی پابندی نہیں ہوتی, پارکنگ کا کوئی ایشو نہیں ہوتا, کوئی ٹکٹ نہیں ہوتا. تو ایک سب فیملی جو ہے وہاں ملتے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے ہیں, تو بہت اچھا لگتا ہے. اتنا اچھا لگتا ہے کہ میں آپ کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتی. تھینک یو دیکھیے آپ جیسے لوگ ہیں, ابھی جیسے اسما آئی تھی, اس طرح سے اور بھی لوگ ہیں. الحمدللہ یہ سب آپ لوگوں کی محنت کا نتیجہ ہے, آپ لوگوں کا ساتھ کا نتیجہ. اور آن ٹاپ جو لوگ آتے ہیں, ہمارے مہمان جو ہوتے ہیں, وہ ہمارے فرشتے جو ہوتے ہیں نا, یہ سب مل ملا کے کتنا اچھا ماحول ہو جاتا ہے. عائشہ شاہد کے بارے میں بتاؤں کہ بہت ٹیلنٹ ہے ان کے اندر. او مائی گاڈ, میں تو حیران ہی رہ جاتی ہوں ایوری ٹائم آئیڈیاز, ان کے آئیڈیاز پہ. اور ایوری ڈے ان کا اسٹیج آپ سجا ہوا دیکھیں گے, ایوری ڈے کچھ نہ کچھ ان کا کچھ کمال وہاں چل رہا ہوگا. اور بہت خوبصورت 20 فیٹ کا اسٹیج ہوگا. تو انشاءاللہ تعالی وی آر لوکنگ فارورڈ کہ راس ہمارا اسٹیج سجائیں گے. عائشہ کیا تیاری چل رہی ہے, کیا آپ نے آئیڈیاز لے لیے ہیں ذہن میں کہ آپ اسٹیج کس طرح سے بنائیں گے, ہمارے آنے والوں کو کتنا اچھا لگے گا ہال میں انٹر ہوتے؟ ان کو ان کے ہسبینڈ بھی کیا کرتے ہیں, اسٹیج کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں. پوری کوشش یہ ہوگی کہ فرسٹ ڈے کچھ لے کر آئیں, سیکنڈ ڈے کچھ لے کر آئیں, تھرڈ ڈے کچھ اس میں اور ایڈیشن کریں, تاکہ لوگوں کو دیکھنے میں اچھا لگے. اور لوگوں کو پکچرز کا ہوتا ہے, تو پکچرز لے تو ان کو یادگار رہیں ان کے پکچرز. اور جیسے کوئی بیوٹیشین کے ہیں, کلوتھنگ کے ہیں, ڈیکور کے, لوگ آج کل ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ جب ان کی ویڈنگ ہوتی ہے تو وہ پریشان ہو رہے تھے, تو ان کو آپ کے ذریعے آپ پرووائڈ کرتے ہیں, آپ سب کو انٹروڈیوس کراتے ہیں, جس سے لوگوں کو ایزی ہو جاتا ہے ریچ کرنے میں کہ کس کو کہاں سے کون سی چیز اویلیبل ہے یا مل سکتی ہے. اور کچھ جب آپ لوگوں کو دکھا رہے ہوتے ہیں تو لوگوں کو اس سے آئیڈیاز بھی مل جاتے ہیں کہ آگے کیسے کرنا ہوتا ہے. کیونکہ آپ جو ہے ایک دن جو فیشن شو ہوتا ہے اس میں پورا آپ کی ایک تھیم چل رہی ہوتی ہے, جس سے لوگ بہت کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں. بے شک. اچھا, آپ اس دن بات ہو رہی تھی, ذکر نکلا, تو آپ نے کہا کہ آپ ایک فوٹو بوتھ کا بھی وہاں پر ایسے ڈیکوریٹ کریں گی کہ جس سے لوگ جہاں پر آ کے اپنی پکچرز کھینچ سکیں. جی, میں ایک الگ سے ایک فوٹو بوتھ بنا دوں گی, تاکہ اسٹیج پہ لوگ نہیں جا پا رہے ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ کنٹینیوسلی کچھ نہ کچھ انٹرٹینمنٹ چل رہی ہوتی. تو ایک ہم الگ سے بنا دیں گے تاکہ لوگوں کو پکچرز کھنچوانے میں ایزی ہو جائے. کچھ لوگ سیلفی لے ہوتے ہیں, گروپ فوٹو ہوتا ہے, فیملی فوٹو, تو اس کے لیے ہم ایک الگ سے کر دیں گے تاکہ لوگوں کو ایزی ہو جائے پکچر. تو دیکھیے, اب میں یہ کہہ رہی ہوں آپ سب لوگوں سے, جو لوگ اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں, سن رہے ہیں, جو بعد میں بھی ہم سے جوائن ہوں گے, کہ اگر آپ کو اپنی اچھی فیملی فوٹو پکچرز چاہیے تو آپ وہاں آئیے. کیمرے تو سب کے ہاتھ میں ہیں, سیل فون از دا بیسٹ کیمرہ. تو وہاں پر ایک خوبصورت جگہ راس کی طرف سے ہوگی, عائشہ شاہد اونر ہیں اس کی, اور وہ خود سارے انتظامات کر رہی ہیں. تو آپ وہاں پر آ کے اپنی فیملی کے ساتھ آئیے, وہاں پر فیملی پکچر کھینچیے, وہاں پر ڈنر کیجیے, وہاں پہ شاپنگ کیجیے, چاہے دیوالی کی ہو, چاہے پارٹیز اور شادی بیاہ کی ہو, اور چاہے ایک دوسرے کو تحفہ دینا ہو فیملی کو, تو وہیں سے تحفے خریدیے. بہت خوبصورت ایونٹ آپ کی نظر, آل بزنس سیلز ایکسپو, میپل بینکویٹ ہال, مسیساگا, اکتوبر 7, 8 اور 9. جناب, تھینکس گیونگ جو لانگ ویکنڈ ہے, پورا ویکنڈ یہ سجا رہے گا, اور ہماری پوری ٹیم آپ لوگوں کی خدمت میں وہاں لگی رہے گی انشاءاللہ تعالی. عائشہ, مجھے پتہ ہے کہ آپ بہت مصروف رہتی ہیں, اور ایک دن میں کئی ایونٹ ہوتے ہیں آپ کے, اور انشاءاللہ تعالی ابھی ایونٹ میں جب آپ لوگوں سے ملیں گی تو وہاں پر آپ بکنگ بھی کریں گی نا, جو لوگ بک کرنا چاہیں گے. پارٹی ہے, شادی ہے, برتھ ڈے پارٹیز ہیں, اور اینیورسریز ہیں, سب چیز. اور ابھی جیسے یہ ایکسپو ہو رہا ہے تو اس میں آپ کو کلوتھنگ بھی مل جائے گی, جیولری بھی مل جائے گی, ڈیکور بھی, ہر چیز آپ کو اویلیبل ہے. تو اگر آپ ابھی سے اپنی عید کی شاپنگ یا نیکسٹ ایئر کی بھی شاپنگ کریں گے تو آپ کو اس وقت بعد میں بہت رش ہوتا ہے عید پہ, یا ہمارے جو بقرعید ہو رہی ہوتی ہے اس پہ بہت زیادہ جو ہے رش ہوتا ہے, تو لوگوں کو اس وقت سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا. تو آپ پہلے سے بھی شاپنگ کر کے اپنی رکھ سکتے ہیں, وہ آپ کو بعد میں کام آئے گی. تو بار بار تو آپ کو نکلنا مشکل ہوگا, تو آپ کو یہ 3 دن ہے, آپ
دیکھ سکتے ہیں, دوسرے دن بھی دیکھ سکتے ہیں, تیسرے دن بھی دیکھ سکتے ہیں, اور آپ سیٹسفائی ہو کے پھر آپ اپنی شاپنگ کر سکتے ہیں. اور مزے کی بات یہ ہے, بہت خوبصورت بات کی ہے عائشہ آپ نے, بہت اچھی طرح سے آپ نے لوگوں کو ایکسپلین کیا, اور لوگ اس کو کنسیڈر کریں گے, ہمارے آنے والے لوگ. اور دوسری چیز یہ, ہم نے اکتوبر کا فرسٹ ویکنڈ کیوں رکھا ہے, کیونکہ ہم چاہتے یہ ہیں کہ ہلکی گلابی سردی میں بس اس کے بعد ٹھنڈ بڑھ جاتی ہے, تو اس کے بعد لوگوں کا نکلنے کا موڈ کم ہو جاتا ہے اور اتنے موڈ میں نہیں رہ جاتے, لیکن پارٹیاں شادیاں تو ہیں, تو اس لیے ہم نے یہ ویکنڈ رکھا ہے کہ سپٹمبر کے بعد پہلا ویکنڈ جو ہے نا, جس میں کہ سردی کی اتنی آمد نہیں ہوگی, تو آپ بڑے آرام سے باہر نکلیں, انجوائے کریں, شاپنگ کریں, وہاں دیکھیے کہ کیا کیا بزنسز اویلیبل ہیں. عائشہ 3 دن کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیں گی, بہت مزہ آئے گا, اور انشاءاللہ بہت لوگوں کو فائدہ اٹھائیں گے آپ سے انشاءاللہ تعالیٰ. اور میرا نمبر ہے 6478891603. کسی بھی اوکیزن کے لیے, آپ ویڈنگ ہو, آپ کی کوئی پارٹی ہو, ڈنر ہو, برتھ ڈے پارٹی ہو, کسی بھی قسم کے ایونٹ ہو, تو آپ مجھے کال کر سکتے ہیں 6478891603. ذرا آہستہ آہستہ بول دیجیے, اور ٹیم آف 2 سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آپ ذرا آہستہ آہستہ اپنا نمبر بول دیجیے. 6478891603. واہ راز ڈیکور بائی عائشہ شاہین. واہ, راز ڈیکور بائی عائشہ بتا شاہین. دوں ایک دفعہ جی جناب, عائشہ شاہد صاحبہ جو کہ اسٹیج ڈیکوریٹر ہی نہیں بلکہ ہر طرح کی ڈیکوریٹر ہے, ماشاءاللہ محفل میں جان لگا پیدا کر دیتی ہیں. آپ کا جی آپ کا نمبر ہے 6478891603. زبردست, تھینک یو سو مچ. اچھا, اپنے جناب کیا نام ہے شاہد صاحب کو میرا سلام تو ضرور کہہ دیجیے گا. میں نے اصل میں ابھی ہم کام ہی کر رہے ہیں, ہم نے ابھی بھی ان کو کام پہ لگایا. دیکھیے آپ باز نہیں آئیں گی, آپ بالکل شیلا کی طرح ہیں. دل کی بات زباں پہ آ ہی جاتی ہے. تھینک یو عائشہ, آپ نے ٹائم نکالا, تھینک یو سو مچ. وی آر لوکنگ فارورڈ ٹو اٹ. انشاءاللہ تعالیٰ. تھینک یو. سو مچ آپ دونوں کا. تھینک یو. اللہ حافظ. اللہ حافظ. کتنے پیارے پیارے لوگ ہیں ہمارے. جی بالکل. اور اب میں ایک چیز اور بتانا چاہتی ہوں آپ لوگوں کو, کہ ہماری اسٹیج کوآرڈینیٹر فضا خان ہمارے ساتھ ہوں گی. فضا خان شو کی اونر, اور جناب جیو بنداس کو اون کرنے والی فضا خان ہمارے ساتھ موجود ہوں گی. وہ بھی زبردست تیاریوں میں لگی ہوئی ہیں کہ کیسے اسٹیج پہ کیا پرفارمنس ہونی چاہیے, کب ہونی چاہیے, اور انشاءاللہ تعالی آپ کی ان سے بھی ملاقات ہوگی. ایک خوبصورت شخصیت, بہت حسین, دنیا میں ایک تحفہ بھیجا ہے ہم لوگوں کے لیے, کیونکہ وہ پیار بہت بانٹتی ہیں اور خیال بہت رکھتی ہیں سب کا. تھینک یو فضا خان, آپ کا ہمارا ساتھ دینے کا. جی احمد, اب ہم بریک پہ چلتے ہیں, ورنہ آج بریک کے بغیر ہی ہمارا پروگرام چل پڑے گا. We'll be right back, inshallah. The team of 2 just for you. The team of 2 just for you. Buying a house or selling a house? The team of 2 just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house or selling a house? The team of 2 just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651.
Buying a house? Just because we're not posting solds doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold! We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold! I'm dealing with an offer on our listing today. Sold! And of course, every day has its ups. Sold! And downs. Truth is, we're always working. Every day's a rat race. All in a day's work. India Bazaar. Fresh pigs, always fresh. Fruits, vegetable, meat, groceries, dine in and take out. All in one. You can come to India Bazaar. India Bazaar. This branch is here in Brampton by Sandalwood and Kennedy. Another branch in Islington and Albion intersection, which is Etobicoke, Toronto. 905-840-1116. 905-840-1116 India Bazaar. Dine in and take out. Great place. India Bazaar. Optimal Security. With concerns about crime and terrorism on the rise, the demand for private security services is rising steadily to protect against different crimes. Optimal Security. We have the guts to secure your life and business. Optimal Security guards are trained with adequate knowledge about security techniques. Optimal Security. Your best choice of feeling secure. Optimal Security. Call 365-994-0486. The team of two, just for you. Ahmed and Shala Jafri, the team of two just for you, bringing you Business Sales Expo on October 7th, 8th and 9th at Maple Banquet Hall, Mississauga. From 1 p.m. till 11 p.m, all businesses welcome. Exhibition sale, fashion show, food, music, variety of stalls. Free admission and parking. Call Shala 647-273-2393. Events by teamof2.com. Message from Short Team of Two Tea Talk from Ahmed and Shala Jafri, the team of two, just for you. October 7, 8, 9, Business Sales Expo, Maple Banquet Hall, Mississauga. Sponsorship and stall booking 647-273-2393. Events by teamof2.com. Thank you. आज कहीं खड़े होकर आज के प्रोग्राम में माशाल्लाह इतनी कॉलें आई कि मज़ा आ गया मुझे. हमारा साथ दे रहे हैं जो लोग, अरे मुझे तो पता ही नहीं कि मैं आप लोगों के सामने हूँ. इतने जिस तरह के जो लोग हमारे साथ आ जाए वो सब शामिल हैं. ऑल बिजनेस सेल्स एक्सपो अक्टूबर 7, 8, 9 मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में होने जा रहा है. फ्री एडमिशन है, फ्री पार्किंग है. बिजनेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने के लिए ये एडवेंचर सजाया गया है. ये एक्सपो आप अपने बिजनेस की प्रमोशन, एग्जीबिशन एंड सेल के लिए, स्टॉल बुकिंग एंड स्पॉन्सरशिप के लिए कॉल कीजिए 647-273-2393 पे. बहुत दिल से अहमद और शाला जाफरी द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू आप लोगों के लिए इवेंट्स लेकर आते हैं. हमारी वेबसाइट eventsbyteamof2.com को ज़रूर
आप विजिट कीजिए. हम बात करेंगे मोहसिन वाटू की, जो कि वन स्टॉप शॉप कहूँगी मैं. और आपको RRSP चाहिए, RESP चाहिए, लाइफ इंश्योरेंस चाहिए या मॉर्गेज के हवाले से, आप इन तमाम कामों के लिए कॉल कर सकते हैं मोहसिन वाटू को 4165006322. एक और अहम आपको नंबर हम दें, और वो है संजय वर्मा अकाउंटिंग फर्म का. आपके टैक्सेस पर्सनल हों, कॉरपोरेशन के हों, बिजनेस छोटा बड़ा जहाँ पर भी हैं, आपको ऑनलाइन भी टैक्सेस करके देंगे. लेकिन बहुत अच्छा ज़बरदस्त प्रोफेशनल ऑफिस है इनका, प्रोफेशनल स्टाफ है, वेरी वेल ऑर्गेनाइज ऑफिस, जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है कि इसी तरह हम सबको अपने बिजनेस को कंडक्ट करना चाहिए. तो टैक्स के हवाले से आप कॉल कर सकते हैं 905-790-8885 905-790-8885. अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, आपके साथ सालों से खिदमत कर रहे हैं आपकी प्रॉपर्टीज़ की ख़रीद व फरोख्त के लिए, चाहे वो रेजिडेंशियल हो, कमर्शियल हो. तो आप ज़रूर हमें कॉल करें अगर आपको कोई हेल्प चाहिए रिगार्डिंग रियल एस्टेट. 4167040651 पे रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ, और अतहर जाफरी भी रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ. वेरी यंग एंड एनर्जेटिक अतहर जाफरी का नंबर 6472732393. तमाम रियल एस्टेट के हवाले से आपके मामलात के लिए आप इनको कॉल कर सकते हैं 6472089724 पे. और बिजनेस एक्सपो के लिए वंस अगेन 6472732393. अहमद, आप कुछ कहना चाह रहे हैं या मैं ये खबर शेयर करूं? आप शेयर कीजिए, फिर मैं रियल एस्टेट हाइलाइट्स पे. जी बिल्कुल. ये मैं बताना चाहती हूँ कि यूएस में आज जो है ना, कल 12 बजे तो आज हो जाएगा, फ्राइडे को जो है नेशनल कॉफ़ी डे है. अच्छा, अब नेशनल कॉफ़ी डे है तो उसके हवाले से एक सर्वे किया गया, उसमें ये पता चला है कि 517 मिलियन कप्स ऑफ कॉफी अ डे अमेरिकन पीते हैं, जिसमें से 80% जो है ना, दे एंजॉय 2 कप्स अ डे. एंड मोर देन हाफ के जो लोग हैं ना, उसके वो लोग 3 कप्स अ डे भी पीते हैं. और ऑफ कोर्स कुछ लोग 5 कप पीते होंगे, कुछ 1 ही कप पीते होंगे, है ना. लेकिन ये तो नेशनल डे उनके पास है, इसके ऊपर काफी स्पेशल भी कुछ तमाम कैफे जो हैं कुछ स्पेशल भी कर रहे हैं. लेकिन एक बात और मैं आपसे शेयर करूंगी कि अक्टूबर 1 जो है वो इंटरनेशनल कॉफी डे है. तो जो कॉफी ड्रिंकर है वो कहते हैं कि कॉफी डिजर्व 2 सेलिब्रेशंस. अच्छा जी, दूसरी चीज ये है कि ये बिल्कुल 6 घंटे पहले ये खबर आई है कि स्विस ग्लेशियर्स जो है ना, दे लॉस्ट 10% ऑफ देयर वॉल्यूम इन लास्ट 2 years. यानी बहुत तेजी से ये ग्लेशियर्स जो है ना, उनका प्रोसेस हो रहा है. हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. कैनबिस का ओवर यूज जो है वो आपको हार्ट अटैक और हार्ट फेलियर की तरफ ले जा सकता है. लिहाजा आजकल जो इतना ट्रेंड हो गया है, तो ध्यान रखिएगा अपना. वी लव यू ऑल. शो टीम ऑफ टू टी टॉक आप लोगों से बहुत प्यार करता है. अब अहमद, आप रियल एस्टेट हाइलाइट्स की तरफ चलें. जरूर. और फिर हम बाकी बातें करेंगे अगर मौका होगा तो. बेशक बेशक. तो जनाब, रियल एस्टेट हाइलाइट्स में खुश आमदीद. रियल एस्टेट हाइलाइट्स में सबसे पहली बात तो ये कि इन्वेंट्री की बड़ी कमी है, और आप अपने घर को लेके आइए. जो भी प्रॉपर्टी आपको बेचनी है, अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू, एक ज़माने से आपकी खिदमत करते चले आ रहे हैं. नंबर आपको याद है 4167040651. ऑफिस हमारा मिसागा में वही 25-30 साल हो गए हैं. इट्स अ लॉन्ग टाइम. रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर के साथ हम लोग हैं. और अतहर जाफरी, young energetic, over 15-16 years he's in the business and very professionally he's doing it. और बहुत मालूमात इनके पास है माशाल्लाह. एक्सपर्ट हैं, प्रोफेशनल हैं, एजुकेटेड हैं. तो आप इनसे रब्ता कीजिए. इनकी टीम है स्मार्ट रियल एस्टेट विद इन रीमैक्स रियल एस्टेट सेंटर. अतहर जाफरी का नंबर मैं आपको बताऊं 647-208-9724. 647-208-9724.
और अभी रिसेंटली प्री कंस्ट्रक्शन में भी कभी बेचा है और वैसे भी इनके पास नई लिस्टिंग्स भी आई है माशाल्लाह। और मैं आपको एक और अभी जो आज ताज़ा लिस्टिंग में लेकर के आया हूँ उसके बारे में भी आपसे गुफ्तगू होगी। और ही हैज़ वेरी नाइस लिस्टिंग्स एंड प्री कंस्ट्रक्शन के प्रोजेक्ट्स बहुत अच्छे हैं, तो कॉल ज़रूर करें आप। 416-704-0651 अहमद एंड शैला जाफरी द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू। मैं बताऊं कि इन्वेंटरी बहुत कम है और दिस इज द बेस्ट टाइम डिस्पाइट ऑफ, आप कहते हैं जी इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, तो लुक एट द प्राइस, दैट्स वेयर यू आर विनिंग। एंड द ओनली एडवाइस आई गिव यू दैट कि 5 साल की या 10 साल की मॉर्गेज को मत लीजिए, टर्म जो होती है टेक इट 1 or 2 years के, इसके बाद इंटरेस्ट रेट तो गिरने हैं और देखिएगा आपके प्राइसेस कितनी तेजी से जैकअप होंगी। ये 1.7 1.8 को जो टच कर गई थी और उस वक्त वो जो 1.2 1.31 इस तरह से, लेकिन अब बतदरीज इनकी कीमतें बढ़ रही हैं। आपको देखिए कि अभी वी सोल्ड अ प्रॉपर्टी मल्टीपल ऑफर्स के साथ इन मिसिसागा, यस विद इन अ वीक, आई मीन इन अ पूरे डे। अब आज जो एक प्रॉपर्टी में और वेल ओवर प्राइस इनको मिला, अल्हम्दुलिल्लाह, मुबारकबाद देता हूँ मैं वेंडर्स को। तो ये सब आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप ज्वाइन करते हैं हमेशा हमें रियल एस्टेट हाइलाइट्स में और हर तरह से। तो ये जो प्रॉपर्टी में आज ही लिस्टिंग की है मैंने, अभी I'll put it up everything by tomorrow, day after tomorrow I think it'll be all done। तो ये प्रॉपर्टी जो है ये it's a very nice in Brampton and 1,499,900 1,499,900 की ये प्रॉपर्टी है। और खूबी इसकी मैं आपको बताऊं बहुत सारी है। Let's start from the bottom. Basement, 2 separate apartments हैं, 2 separate entrance के साथ। एक 2 bedroom with full washroom like a shower and kitchen, 2 bedrooms, living dining as usual, beautiful 2 bedroom का 1 apartment है। और second apartment जो है is a bachelor, is 1 bedroom with like a shower के साथ और own entrance के साथ है। The second apartment does not have the kitchen, but you can have a small fridge and a microwave. So ये 2 apartment तो basement में ही है, अच्छी खासी income। Let's go upstairs. Like it's all hardwood floors, 4 main floor पे आपको huge kitchen, walk out to concrete patio. Yes, throughout the whole backyard is concrete. All around the house is concrete. Beautiful, very nicely done. New roof, देखिए आप। और ये क्या है कि 4 बेडरूम का घर है 2900 स्क्वायर फुट का, 4 बेडरूम का घर 2900 स्क्वायर फुट का। For this kind of price, 1,499,900। Well, इसमें और भी बहुत सी खूबी है, वो ये कि it's very spacious, 2 full bath on top। उसका मेन फ्लोर पे जो है वो 2 पीस का बात नहीं है बल्कि फुल 4 पीस बात। अब मैं आपको जो खूबी बताने जा रहा हूँ इस घर की वो ये है कि इट्स अ वेरी नाइस हाउस, इट्स एक्सेसिबल हाउस। यू नो व्हाट आई मीन? एक्सेसिबल हाउस मीन्स कि ये जैसे ही आप मेन डोर से एंटर होते हैं तो ये हैव अ लिफ्ट विद अ व्हील चेयर, यू गो ऑन अ पैटियो, देन उसके बाद आप घर के अंदर एंट्रेंस होते हैं तो घर में मेन फ्लोर और सेकंड फ्लोर के दरमियान एलिवेटर है, फुल फ्लैट एलिवेटर, वेरी हैंडी, वेरी नाइस। और आपको फुल व्हील चेयर के साथ प्लस आपके साथ बंदे भी, तो आप ये लिफ्ट चेयर में आप ऊपर जा सकते हैं फ्रॉम मेन फ्लोर टू सेकंड, देयर इज अ फुल लिफ्ट इज देयर। इट्स thousands of dollars वर्थ लिफ्ट। बहुत ही रेयर है कि आपको हाउसेस में इस तरह से टू स्टोरी के डिटैच्ड होम्स में ये इस तरह से लिफ्ट चेयर मिले। इट्स अ डिटैच्ड हाउस, 4 bedrooms plus 3 bedrooms in the basement with 2 separate entrances to 2 bedrooms and a bachelor apartment, or a lift in the house and elevator in the house and the lift right from the front door. 2-car garage, and easily you can park 4-car parks on the driveway. So what else you want? And very close to
Brampton Hospital, Civic Hospital جو ہے William Osler کا, and that is by Bovade and Beverly Road. بہت اچھی لوکیشن ہے, minutes to the highways, accessible house, main floor full bathroom with shower, and wheel chair کے لیے جو اگر خدا نخواستہ ہینڈی کیپ ہیں اسپیشلی ان کے لیے گھر بنایا گیا ہے, بہت سی سہولتیں مہیا ہیں, اس سے فائدہ اٹھائیے. اٹس اے ویری ریئر فائنڈ, only for 1,499,900. جلدی کیجیے گا. I'm going to put it up everything and انشاءاللہ دیکھیں کس کی قسمت میں ہوتا ہے. جس طرح سے میں نے پچھلی دفعہ اس اپارٹمنٹ کے بارے میں بتایا تھا آپ کو, بہت ہی ایک بری حالت میں تھا اور ہینڈی کیپ اسپیشل کا تھا اور ہینڈی مین اسپیشل کا تھا وہ گھر, اور اسی طرح سے وہ ایز از کنڈیشن میں ہم نے بیچا اور ویل اوور پرائس. تو اسی طرح سے یہ گھر جو ہے اس میں آپ آئیے, دیکھیے, پسند کیجیے اور put an offer. We put a price to sell. Inshallah it'll go fast, very fast. 416-704-0651 Ahmed and Shahla Jaffrey, the team of two, just for you. جناب واٹرلو جو ہے اس کے جو گیس اسٹیشن ہے still available. آفرز ہیں ہمارے پاس آئی ہیں, لیکن انفارچونیٹلی اس پہ دیکھیے کہ it's a business for sale, gas station and the convenience store. If you have a cash in your hand, $300,000 is like $279,000 is the price, plus on the closing date for the inventory you must have at least $100,000 in your hand too. So if you have all that cash, 416-704-0651 Ahmed and Shahla Jaffrey, the team of two, just for you. And we are also looking a very special house, a 5-level back split. آپ کے پاس گھر ہے, ہمیں کال کیجیے گا, we have buyer for you. So we'll take a look at it and inshallah we'll take it from there. اور اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ آپ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ سے ہے, ہمیشہ رہے گا, اور جیتے رہے آپ سب لوگ. For watching show team of two, T-Talk. 416-704-0651 اسٹوڈیو میں کال کرنا ہے اس وقت تو آپ 647-273-2393. جی شالا. جی احمد, ویسے تو جانے کا ٹائم ہوا چاہتا ہے, لیکن یہ کہ ہم تھوڑی سی دیر اور رک سکتے ہیں آپ کے پاس. دل تو یہ چاہتا ہے کہ ہم باتیں کرتے ہی رہیں آپ سے. انٹرنیشنل ایک نیوز میں شیئر کرنا چاہتی ہوں بڑی خوشی سے کہ پچھلے 5-6 دنوں میں 47 لاکھ لوگ جو تھے انہوں نے روزہ مبارک پر حاضری دی. یہ ایک ریکارڈ ہے. اور 5 جو نمازیں ہوئی ہیں ان میں لاسٹ 7 days میں 5 نمازوں پہ 57,40,231 لوگوں نے وہاں پر مسجد نبوی میں نمازیں ادا کی, جو کہ بہت بڑا نمبر ہے. اور یہ دیکھیے ان کے انتظامات دیکھیے احمد, کہ 14,096 بزرگ, یا تو بزرگ تھے وہ لوگ یا معذوری تھی ان میں, ان کو ویل چیئرز فراہم کی گئیں اتنے لوگوں کو. اور جو مسجد نبوی کی لائبریری بھی ہے, اور اس کو تقریباً کلوز ٹو 11,000 لوگوں نے اس لائبریری میں جا کر اس سے فائدہ اٹھایا, جہاں کتابیں پڑھی, دیکھا. تو آئی مین دیکھیے کہ یہ اللہ تعالیٰ گھر ہے, ربیع الاول کا منتھ ہے, اور اس میں لوگ اور زیادہ جذباتی ہو جاتے ہیں, اور اللہ پاک سب کو مبارک کرے یہ منتھ. آمین ثم آمین. اچھا, اب جانا تو ہے ہم کو, لیکن میں یہ سوچ رہی تھی, کل ہم نے شروع میں ہی ایکسیڈنٹ کی بات کر لی تھی ایک, جس سے دل دہلانے والی خبر تھی وہ, اور اللہ کرے کہ ہم کبھی ایسی خبر دوبارہ نہ سنیں. لیکن ایک بات میں اور یہاں پر احمد, میں اور آپ جا رہے تھے روڈ کے اوپر, اور ہم نے دیکھا کہ ہماری سامنے والی جو گاڑی تھی وہ اتنی, بالکل لگ رہا تھا کہ وہ پارک کرنے جا رہی ہے. کبھی ایسا لگ رہا تھا, کبھی لگ رہا تھا کہ وہ ویو دوسری لین میں آ رہے ہیں, اور سو سلو ہو گئے. وہ ایک دم سے چلانا شروع کرتے تھے, ایک دم سے اس کو وہ تھوڑا سا تیز ہوتے تھے, پھر آہستہ ہو جاتے, لائک جیسے ٹہل رہے تھے, اسٹرولنگ کر رہے تھے وہاں پر.
اور تو اس قسم کے جو ڈرائیورز ہوتے ہیں نا, تو جو پیچھے لوگ جو ڈرائیو کر رہے تھے ان کو بہت احتیاط کی ضرورت ہے, کیونکہ اس قسم کے ڈرائیور سے بہت سے حادثات ایسے ہوتے ہیں جو کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیسے ایکسیڈنٹ ہوا, کیونکہ یہ سب حرکتیں وہ کر کے تو آگے نکل جاتے ہیں. اور جیسے کہ ڈرنک اور سلیپی, آئی ڈونٹ نو کیا تھا وہ. تو بہرحال اور ایسے لوگوں سے ہمیں ڈسٹینس رکھنا چاہیے یا ڈفرینٹ لین میں چلے جانا چاہیے, اوائڈ کرنا چاہیے, کیونکہ کچھ ڈرائیورز روڈ پر اس طرح کا عمل رکھتے ہیں کہ جس سے ایکسیڈنٹس کی پاسبلٹیز بڑھ جاتی ہے. تو میں نے سوچا کہ میں اس کو ضرور شیئر کروں تاکہ آپ لوگ اپنا خیال رکھیں, بیکاز وی لو یو آل. احمد, اب ہم اجازت مانگیں گے اور انشاءاللہ تعالی پھر ہماری ملاقات ہوگی سیٹرڈے مارننگ کو. ہم آپ کو کہیں گے 11 AM ایسٹرن ٹائم پہ. گڈ مارننگ ایوری ون. آپ خدا حافظ کریں, ہم پھر ریپ اپ کرتے ہیں. جی جناب, آرڈر آ گیا خدا حافظ کرنے کا, تو انشاءاللہ سیٹرڈے یہ نزدیک آ گیا. بس آج صبح کتنے بجے, 11 بجے آپ سے ملاقات ہوگی. کہاں پر ہوگی؟ شو ٹیم آف ٹی ٹاک میں. ورلڈ از کنیکٹڈ ٹو اس تھرو آور اسٹوڈیوز. اور کیا ہم لوگ اللہ کے فضل و کرم سے وی آر آل ویری خوش قسمت, کہنا چاہیے ویری لکی دیٹ وی سی ایچ ادر آن آور نیٹ. دعا کے ساتھ, اور سے پہلے ایک ریمائنڈر, ہیو یو ڈن یور ورک آؤٹ؟ If not, so do so. Why? Because I said so. اسٹوڈیو میں آنے سے پہلے I had about an hour and a half for me. اور یقین کیجیے میں نے اس کو ضائع نہیں کیا. I did my workout. Heavy workout تھا. آج ڈمبلس وغیرہ تھے, ایپس کے اوپر کام کیا, شولڈرس پہ کام کیا, بڑا مزہ آیا. رب العزت کا جتنا احسان اور کرم ادا کروں میں, اس کا کم ہے کہ اس نے یہ موقع دیا, یہ ہمت دی, اور اللہ پاک تیرا احسان اور کرم ہے. اس طرح سے زندگی گاڑی ہر ایک کی بہتر سے بہتر چلا. تو بہرحال اس کا شکر گزار ہیں ہم سب, اور اسی کے آگے سجدہ کرتے ہیں اور اسی سے بھیک مانگتے ہیں. اور آپ لوگوں کو کبھی بھی کسی قسم کی ریئل اسٹیٹ کے بارے میں کوئی بات, کوئی مدد, کوئی آپ کی فرمائش ہو, یہ گھر لینا, وہ اپارٹمنٹ لینا, اس پروجیکٹ میں حصہ لینا, we'll be glad to help you out. We did it. We are proving every step every day for you guys. اور آپ لوگ ہمارا ساتھ نہ دیں گے تو ہم کیسے کریں گے؟ آپ لوگوں کے ساتھ ہے نا, تبھی ہم لوگ بھی الحمدللہ بہتر سے بہتر طریقے سے آپ لوگوں کی خدمت کی کوشش میں کوشاں ہیں. اور انشاءاللہ ہمارے ایونٹس بھی آ گئے, آپ کو شاید سب بتا دیا, اور پھر سے ریمائنڈر دے دیں گے آپ کو ایک دفعہ یہ. تو بہرحال کال کرنے کے لیے ریئل اسٹیٹ کے بارے میں, فار آل کائنڈ آف ریئل اسٹیٹ نیڈز اینڈ سروسز, احمد اینڈ شہلا جعفری, 416-704-0651, the team of two just for you. اور اطہر جعفری اور ان کی ٹیم, اسمارٹ ریئل اسٹیٹ, ڈیکن جعفری, very good team, over 15-16 years. They are serving the community, especially آپ کو کبھی بھی کسی بھی پروجیکٹ میں آپ کو حصہ لینا ہے, نیو پری کنسٹرکشن, اطہر جعفری, 647-208-9724, very successful, mashallah. تو بہرحال احمد اینڈ شہلا جعفری, the team of two just for you, 416-704-0651 کو کال ضرور کیجیے گا, دعا کے ساتھ کہ اے رب العزت آپ لوگوں کو صحت زندگی اور خوشیاں نصیب فرمائے, آپ لوگوں کی نیک خواہشات, نیک تمنا, دلی مرادیں سب پوری فرمائے رب العزت. آپ لوگوں کو ہمیشہ ہمیشہ محفوظ رکھے, آپ کی حفاظت فرمائے, ہمیں بھی اپنی دعا میں ہمیشہ یاد رکھیے گا, ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ see you on Saturday 11 AM Eastern Time. اللہ حافظ ناصر, فی امان اللہ. جی جناب, آج آپ سب لوگوں کا ساتھ بہت اچھا لگا. ٹی ٹاک میں چائے پہ باتیں کی ہم نے, اور ہم اسی طرح سے شو ٹیم آف ٹو ٹی ٹاک لاتے رہیں گے تاکہ ہم چائے پہ آپ سے باتیں کرتے رہیں. بس اپنا دھیان رکھیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, اور ہنستے مسکراتے رہیے, پازیٹیو تھاٹس کے ساتھ جیتے رہنا ہے, اور اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں. دعاؤں میں یاد رکھیں. احمد اینڈ شہلا جعفری, the team of two just for you, آپ سے کہتے ہیں اللہ حافظ اور شب بخیر.